बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मैं हूं यासिर, आपका होस्ट और आपका दोस्त। उम्मीद करता हूं आप सब खैर वाफियत से होंगे। इमरान खान साहब को एक बड़ी डील ऑफ़र की गई है, लेकिन इमरान खान साहब ने इस पर क्या रद्द-ए-अमल दिया है वो आपके साथ शेयर करूंगा। बुशरा बीबी के लिए भी कल का जो दिन है वो इंतहाई अहम तरीन दिन है, लेकिन इसके साथ साथ अब बुशरा बीबी भी महाज संभालते हुए नज़र आ रही हैं। इसके हवाले से तमाम तफसीलात से आगाह करूँगा। दूसरी तरफ इमरान रियाज खान साहब आज दूसरी दफ़ा मंजर-ए-आम पर आए हैं और उन्होंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लगाया, लेकिन उनकी गिरफ़्तारी का मामला भी सामने आया। इसमें क्या अहम तरीन डिटेल्स हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। और इसके साथ साथ शेख रशीद साहब को जज तारिक जहांगीरी और उनके जिस मुकदमे में जो DSP मुलव्वस हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर शेख रशीद से कुछ बातें कही हैं, इंतहाई अहम तरीन बातें हैं, वो आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। और आपसे गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक किया करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। इमरान रियाज खान साहब जब से रिहा होकर अपने घर आए हैं, तो उस वक्त से आज दूसरी दफ़ा उन्होंने पब्लिक इंटरेक्शन किया, जिसमें पहली दफ़ा उन्होंने बाकायदा तौर पर मौलाना तारिक जमील साहब के साहबजादे की जो वफ़ात हुई उसकी बाकायदा तौर अफसोस के लिए वो वहाँ पर गए। और उसके बाद आज सेशन कोर्ट में लोगों ने इमरान रियाज खान साहब को देखा और इसमें जिस मुकदमे के लिए वो आए थे वो FIA साइबर क्राइम विंग में एक मुकदमा दर्ज हुआ था। जब वो मंजर से गायब थे उस दौरान ये मुकदमा दर्ज हुआ था। आज उसमें इमरान रियाज खान साहब अपने वकील के हमरा मियां अली शफाक के हमरा जो है ज़मानत के लिए पेश हुए और ये कबल गिरफ़्तारी ज़मानत करवाना थी, जिसके लिए आज अदालत ने उनको 27 नवंबर तक फांसी ज़मानत ज़रूर दे दी है। लेकिन इस पर उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमात साइबर विंग में दर्ज हैं और इस पर कहा यह जा रहा है कि मुमकिन तौर पर उनको दोबारा गिरफ़्तार भी किया जाएगा। लेकिन इसमें एक खुशआइंद बात ये थी कि वो चल कर ख़ुद आए और काफ़ी बेहतर महसूस हो रहा था कि उनको देखकर। लेकिन अभी भी उनकी जो बोलने की सकत है वो काफ़ी हद तक मुतासिर है और उनसे सहाफ़ियों ने बाकायदा तौर पर यह भी पूछा कि क्या आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, तो उन्होंने सर भी हिलाया और साथ साथ हाथ से भी हिलाकर ना में जवाब दिया। और उसके साथ साथ एक सहाफ़ी ने पूछा कि आप कब जो है वो अपनी फील्ड में वापस आ रहे हैं, तो उन्होंने इस पर भी जो कहा बात कही, उनका बहुत जल्द मैं वापस आ रहा हूं। और इसके साथ साथ उन्होंने आखिर में जो है वो पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया और ये बड़ी खुश आइंद बात थी। लेकिन उनको अभी भी बोलने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी हो रही थी। अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जल्द से जल्द सेहतयाब करे और वो जल्द अपनी फील्ड में वापस आए। उसके साथ साथ अब शेख रशीद साहब का जो केस का मामला है उसमें आज बहुत ही एक ये कह लें कि अफसोसनाक मामला पेश आया, जिसमें जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब ने शेख साहब से सवाल पूछा कि क्या चिल्ला काट कर भी आपकी जान नहीं छूटी। तो ये एक इंतहाई अफसोस वाला जो है वो पॉइंट था, क्योंकि जज भी ये जानते हैं कि किस तरह से लोगों को मजबूर किया जा रहा है, किस तरह से लोगों को टॉर्चर किया जा रहा है। उसके बावजूद वो कोई भी किसी किस्म का इंसाफ देने के लिए जो है वो कोशिश नहीं है, बल्कि वो ख़ुद को मजबूर और लाचार शो करवा रहे हैं और फिर उन्हीं लोगों का साथ दे रहे हैं जो इन्होंने लोगों पर जुल्म और सितम किया। तो ये एक इंतहाई अहम तरीन इसमें बात थी जब उन्होंने कहा कि चिल्ला काट कर भी जान नहीं छूटी। और इसके साथ साथ DSP ने भी आज एक बयान दिया जो जिसके पास ये केस है। उन्होंने कहा कि ये एक सियासी केस है, इसकी कोई भी कानूनी वक़्त नहीं है। अगर मैं DSP रहता तो मैं इस मुकदमे को खारिज कर देता, लेकिन अब मेरा तबादला हो चुका है तो मेरी जगह कोई नया अफसर आएगा। तो जिस पर अटॉर्नी जनरल ने जो है बाकायदा तौर पर लुकमा दिया और उन्होंने जस्टिस से बाकायदा तौर पर ये इस्तदा की कि इस बयान को जो है वो कार्रवाई का हिस्सा ना बनाया जाए, समाअत का हिस्सा ना बनाया जाए, क्योंकि इन अफसर की जो नौकरी है वो भी जाने का ख़तरा है। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि अगर कोई शख्स इनके ख़िलाफ़ बोले, सच बात करे, तो उसको नौकरी से भी फारिग कर देना का जो है वो डर है। और ये बात अटॉर्नी जनरल कह रहे हैं और बाकायदा तौर पर जज साहब ने इस बात को एक्सेप्ट भी किया और इसको कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनाया। और जज साहब ने भी ये बात दोहराई कि इससे आपकी नौकरी भी जा सकती है। तो आप इस बात से अंदाज़ा करें कि
کس طرح سے نظام کو انہوں نے باقاعدہ طور پر مفلوج بنا دیا ہے، کس طرح سے اپنا غلام بنا لیا ہے اور کس طرح سے لوگ جو ہے سہولت کاری کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بشریٰ بی بی کے حوالے سے کل کا دن انتہائی اہم ترین ہے۔ اس سے پہلے نیب نے ان کو ایک سوال نامہ تھمایا تھا جس کے آج انہوں نے باقاعدہ طور پر جوابات جمع کروا دیے، لیکن بشریٰ بی بی آج حاضر نہیں ہوئی کیونکہ ان کی آج عمران خان صاحب سے ملاقات تھی اور انہوں نے اس پر باقاعدہ طور پر تحریری جواب بھی جمع کروایا اور انہوں نے کہا کہ میں کچھ مصروفیات کی وجہ سے آج نہیں آ سکتی، اگلے ہفتے میں کسی روز بھی جو ہے وہ پیشی رکھ لی جائے اور میں یقیناً اس سماعت کا حصہ بنوں گی۔ اور آج ان سوالوں کے جوابات بھی جمع کروا دیے گئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بشریٰ بی بی کی طرف سے ایک درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی گئی تھی کہ مجھے عمران خان صاحب اور میرے خاوند کو جو ہے اکیلے میں ملنے دیا جائے، اور انہوں نے یہ بھی درخواست کی تھی کہ وہاں پر لوگ موجود ہوتے ہیں اور ہم وہاں پر ٹھیک سے بات نہیں کر پاتے، لیکن اس پر کوئی بھی فیصلہ نہیں کیا گیا تھا۔ اس پر آج جو ہے وہ بشریٰ بی بی نے دوبارہ ایک دوسری درخواست دائر کی ہے اور انہوں نے سیدھا ہی جو ہے جسٹس عامر فاروق صاحب پر اعتراض کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ کے پاس جتنے بھی مقدمات آتے ہیں ان تمام تر مقدمات میں صرف ایک طرح کا ہی فیصلہ دیکھنے کو ملتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں آپ سے انصاف کی توقع نہیں ہے اور ہمیں آپ کے جج ہونے پر اعتراض ہے، تو آپ ہمارے مقدمات کسی اور بینچ میں لگا دیں۔ اس طرح بشریٰ بی بی نے اب محاذ سنبھالا۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب پہلے بھی جو ہے وہ ڈیل سے انکار کرتے رہے ہیں، ان کو بہت ساری آفرز دی گئی ہیں، ان کو پیسے کا لالچ دیا گیا ہے، ان کو باہر بھیجنے کا لالچ دیا گیا، لیکن وہ کسی صورت میں بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں اور ہر حربہ استعمال کر کے دیکھ لیا۔ اب ان کی خاندان، ان کی بیوی اور ان کی بہنوں کو گرفتاری کا بھی ان کو دھمکی دی گئی، جس پر عمران خان صاحب نے واضح طور پر یہ بات کہی کہ آپ جس کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں کر لیں، لیکن میں ڈیل نہیں کروں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب سے آج پھر ڈیل کروانے کے لیے کچھ امریکی وفد جو تھے ان کو بھی کہا گیا کہ وہ عمران خان صاحب سے بات کر دیکھیں، شاید عمران خان صاحب یہ بات مان جائیں، لیکن عمران خان صاحب نے تمام تر ان لوگوں کی بھی باتوں کو بھی مسترد کر دیا ہے اور ایک اب بات چلائی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ باقاعدہ طور پر امریکیوں سے اڈیالہ جیل میں ملاقاتیں کر رہے ہیں، سازشیں کر رہے ہیں، تو اس پر انتظامیہ پر ہی سوال اٹھتا ہے کیونکہ ان کے خاندان، ان کے وکلاء کو ملنے کی اجازت نہیں ہے، تو امریکی وفد جو ہے وہ کس طرح سے ان کو ایکسیس دی گئی اڈیالہ جیل میں، کس طرح سے عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کی اجازت دی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ IMF کا جو وفد ہے وہ بھی عمران خان صاحب سے ملا ہے، اور اس بات کو باقاعدہ طور پر ریلیٹ کیا جا رہا ہے پرویز الہی صاحب سے، کیونکہ کچھ صحافی یہ خبر دے رہے ہیں کہ پرویز الہی صاحب نے اس بات کا تصدیق کی ہے کہ عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے امریکی وفد سے بھی اور IMF کے وفد سے بھی اور دیگر اہم ترین لوگ ابھی شاملوں میں جو ملاقاتیں کی ہیں۔ اور اس سے پہلے بھی ایک خبر عاصم منیر صاحب کے حوالے سے بھی پھیلائی جا رہی تھی کہ جنرل عاصم منیر سے ملاقات ہوئی ہے، لیکن اس میں ایسا کچھ نہیں ہے، کوئی ملاقات طے نہیں ہوئی۔ عمران خان صاحب نے ڈیل کے لیے تمام تر لوگوں سے ملنے سے انکار کر دیا، اور عاصم منیر جو عمران خان صاحب سے جا کر ملے ہیں وہ جنرل عاصم منیر نہیں ہے، وہ بلکہ نیب کی جو تفتیشی ٹیم ہے اس کا باقاعدہ طور پر حصہ ہے، وہ پروسیکیوٹر ہیں، ان کا نام بھی عاصم منیر ہے۔ ان کے حوالے سے لوگوں نے کچھ رومرز پھیلائی کہ شاید ان کو جنرل عاصم منیر جا کر ملے ہیں، لیکن اب عمران خان صاحب کو امریکیوں کے ذریعے بڑی ڈیل آفر کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، جس کو عمران خان صاحب نے واضح طور پر انکار کر دیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں قانون کا سامنا کروں گا، اپنے کیسز کا سامنا کروں گا اور میں سرخرو ہوں گا اور میں کسی صورت میں بھی ڈیل نہیں کروں گا، میں حق اور سچ کے لیے کھڑا رہوں گا۔ یہ ایک اہم ترین بات ہے کہ عمران خان صاحب ہر ڈیل کو جو ہے وہ ٹھکرا رہے ہیں اور ہر جو ہے وہ بات ماننے سے انکاری ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ان کی سیاست جو ہے اور ان کی جو بقا ہے اور لوگ اگر ان کو یاد رکھیں گے تو اسی بات کی بنیاد پر رکھیں گے۔ اگر وہ عمران خان صاحب نواز شریف اور دیگر لوگوں کی طرح ڈیل کر کے ملک سے باہر گئے یا پھر کوئی ایسا معاملہ ہوا تو لوگ ان کو ہمیشہ کے لیے بھول جائیں گے، تو اور اسی بات پر عمران خان صاحب بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس پر عمران خان صاحب پر اب مزید کیا اثرات آتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سائفر جج نے بھی اب جو ہے وہ باقاعدہ طور پر فیصلہ کرنے کا عندیہ دے دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے
کہ اگلے 2 ماہ کے اندر اندر باقاعدہ طور پر سائفر کیس کا فیصلہ کر دیا جائے گا، اور انہوں نے اس بات کا بھی اندیا دیا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ڈیتھ سینٹنس بھی ہو سکتی ہے، جبکہ بہت سارے قانونی ماہرین کی رائے ہے کہ اب صرف یہ کیس باقی بچا ہے، اس میں یہی ہے کہ عمران خان صاحب نے اس سائفر کو اپنے پاس رکھا غیر قانونی طور پر، اور کچھ لوگوں تک انفارمیشن پہنچائی جو نہیں پہنچانا چاہیے تھی، اس کی بنیاد پر میکسیمم جو سزا ہے وہ 2 سال ہو سکتی ہے۔ لیکن آج جج صاحب نے باقاعدہ طور پر اندیا دیا ہے کہ ان کو ڈیتھ سینٹنس بھی ہو سکتی ہے۔ یہ کچھ اہم ترین ڈیولپمنٹس تھی آج کے حوالے سے۔ آپ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی نصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔